बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, इस बस का ड्राइवर जब बस पर बैठे इस बच्चे के पाँव की तरफ देखता है तो वो फ़ौरन से पुलिस को क्यों कॉल कर देता है। आखिर ये सारा माजरा क्या हुआ, आज की वीडियो में हम नाज़रीन को इसी बारे में आगाह करेंगे। लेकिन इससे पहले कि वीडियो को मज़ीद आगे बढ़ाया जाए, अगर आप फैक्टिकल के नए नाज़रीन में से हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन ग्रामी, रोज़ाना की बुनियाद पर बस ड्राइवर सैकड़ों लोगों को अपनी बस पर सवार होते देखते हैं। इनमें से कुछ रोज़ के मुसाफिर होते हैं जबकि कुछ चेहरे मुकम्मल तौर पर नए नज़र आते हैं। टिम वाटसन नाम का इस बस का ड्राइवर उस दिन भी अपने रोड पर बस चला रहा था, लेकिन उसकी बस में आज ये बच्चा सवार हुआ जो कि अजीब तरह रो रहा था। वाटसन ने बताया कि मैं अपनी बस को स्टार्ट करने के लिए उस पर सवार होने लगा तो एक बंदा मेरे पास आया और उसने मुझसे पूछा कि बस किस वक्त निकलेगी। मैंने बस के निकलने का वक्त बता दिया। थोड़ी देर में ये शख्स एक बच्चे के साथ इस बस में सवार हो गया। मैंने किराया मांगा तो उसने मुझे आधा किराया निकाल कर दिया। मेरे पूछने पर उसने मुझे माजूर होने का कार्ड दिखाया और कहा कि इस वजह से वो आधा किराया अदा कर रहा है। मुझे वो शख्स बज़ाहिर बिल्कुल सेहतमंद लग रहा था, लेकिन मैं उसके कार्ड दिखाने के बाद खामोश हो गया। जैसे ही वो इस बच्चे को लेकर अपनी सीट पर बैठा तो ये बच्चा रोना शुरू हो गया। कई बार मेरी बस में बच्चे अपने वालिदैन के साथ सवार होने के बाद सफ़र की वजह से रोने लगते हैं और ये बात मेरे लिए बिल्कुल नॉर्मल है। मैंने उसको नज़रअंदाज करके अपना काम जारी रखा, लेकिन कुछ ऐसा था जो कि मुझे उस बच्चे में नॉर्मल नहीं लग रहा था। ये बच्चा वैसे नहीं रो रहा था जैसे बच्चे अपने वालिदैन के साथ ज़िद करके रोते हैं, बल्कि ये बच्चा रोने के साथ काफ़ी सहमा हुआ भी लग रहा था। उसके साथ मौजूद शख्स ने उसको कई बार चुप करवाने की कोशिश की, लेकिन वो लगातार रोए जा रहा था। और अब वाटसन को यूँ लग रहा था कि उसे इस बच्चे और इस शख्स पर ज़रूर नज़र रखनी चाहिए। इसी असना में उसने अपने मोबाइल के बजने की आवाज़ सुनी। उसको अपनी कंपनी की तरफ से मैसेज आया था जिसमें लिखा था कि एक 3 साल का बच्चा सुबह के वक्त पास ही मौजूद एक लाइब्रेरी से अगवा हो गया है। इस मैसेज में लिखा था कि बच्चे ने नीले रंग की शर्ट और सुर्ख रंग के जूते पहने हैं। वाटसन को यह पढ़कर फ़ौरन से अपनी बस में मौजूद यह रोता हुआ बच्चा याद आया और वो सोचने लगा कि कहीं इस मैसेज का ताल्लुक़ इस बच्चे से तो नहीं है। इस मैसेज में अगवाकार का हुलिया और लिबास ब्लैक शर्ट और जीन्स बताया गया था और वाटसन ने फ़ौरन से उस शख्स को देख लिया जो कि इस बच्चे के साथ था और उसका हुलिया भी बिल्कुल वैसा ही था। और वो सोच रहा था कि आखिर कैसे वो इन दोनों की तस्दीक कर सकता है कि यही वो लोग हैं जिनको पुलिस ढूंढ रही है। वाटसन ने उस शख्स को फिर से शीशे में देखा तो उसे यूं महसूस हुआ जैसे वो बस से उतरने के लिए बेताब है। अब वाटसन को उसके बस से उतरने से पहले ही कोई तरीका सोचना था जिसके ज़रिए वो इन दोनों की तस्दीक कर सके। गाड़ी में सवार बाकी किसी भी मुसाफिर को इस सारे मामले के बारे में नहीं पता था। वाटसन के जहन ने फ़ौरन से एक मंसूबा बनाया और उसने पास ही एक जगह अपनी बस रोक दी और बस के मुसाफिरों वाले दरवाजे से अंदर दाखिल होकर उसने सबसे कहा कि वो एक ग्रीन कलर का लावारिस बैग ढूंढ रहा है जो कि एक मुसाफिर इस बस में ही भूल गया है। लोगों को लावारिस बैग की खबर सुनकर फ़ौरन से खौफ आया और सब ने सीट के नीचे और आसपास उस बैग को ढूंढना शुरू कर दिया। वाटसन भी आसपास सीट्स के पास बैग तलाश कर रहा था। कुछ मुसाफिरों के अलावा उसने उस शख्स की सीट के पास आकर भी देखा और उससे पूछा कि कहीं आपने इस कलर का बैग तो नहीं देखा। उसने कहा कि मैंने ऐसा कोई बैग नहीं देखा। इस दौरान उसको बच्चे के कपड़ों और जूतों को देखने का मौका मिल चुका था। अपने शक को यकीन में बदलने के बाद वो वापस अपनी सीट पर आया और उसने किसी को कॉल की और किसी को भी उस पर शक न हुआ, क्योंकि सब यही सोच रहे थे कि वो अपने ऑफिस में बता रहा होगा कि उसको ऐसा कोई बैग अपनी बस में नहीं मिला। उनको नहीं पता था कि वाटसन ने कॉल करके बता दिया है कि उसको शक है कि सुबह अगवा होने वाला बच्चा और अगवाकार उसके साथ बस पर सवार हैं। उसको बता दिया गया कि वो अपनी रूटीन के हिसाब से बस चलाता रहे, लेकिन बस की रफ्तार काफ़ी कम रखे। यहाँ मसला ये था कि वाटसन की बस का आखिरी स्टॉप काफ़ी करीब आ चुका था और यह अगवाकार एक बार बस से उतर जाता तो उसका मिलना उसके बाद तकरीबन नामुमकिन था। उसने एक बार फिर से उसको शीशे में देखा और अब बच्चा भी चुप हो चुका था और यह अगवाकार अब बस से उतरने की तैयारी कर रहा था। वाटसन आहिस्ता आहिस्ता बस स्टॉप की तरफ बढ़ रहा था और दिल में दुआ कर रहा था कि जल्द अज जल्द पुलिस वाले यहाँ पहुँच जाएं। अब वो अपने बस स्टॉप के बिल्कुल करीब पहुँच चुका था और उसकी उम्मीद काफ़ी कम हो चुकी थी कि अचानक उसने अपने शीशे में पुलिस वालों की गाड़ियों को देखा। उनके सायरन बंद थे और उनकी गाड़ियाँ तेज़ी से बस के पीछे आ रही थीं। उसने आखिर अपने स्टॉप पर बस रोक दी और इसी असना में कई पुलिस वाले दौड़ते हुए इस बस के पीछे पहुँच चुके थे। वाटसन ने बहुत आहिस्ता आहिस्ता दरवाज़ा खोला ताकि पुलिस वालों को मज़ीद वक्त मिल सके।
جو ہی دروازہ کھلا تو اس اغوا کار نے اس بچے کے ساتھ باہر نکلنا چاہا، لیکن پولیس والے پہلے سے باہر اس کا انتظار کر رہے تھے۔ بغیر وقت ضائع کیے اس کو گرفتار کر لیا گیا اور بچے کی شناخت بھی کر لی گئی۔ جلد ہی بچے کو اس کے پریشان حال والدین سے ملوا دیا گیا اور واٹسن ایک ہیرو کی طرح اس علاقے میں مشہور ہوا، اور اس کے اس کام کی وجہ سے اس کو حوصلہ افزائی کا ایوارڈ بھی ملا۔ فلوریڈا کے ایک اسکول میں پڑھنے والے یہ بچے چھٹی پر خوشی خوشی گھر جانے کے لیے بس میں سوار ہوئے۔ ابھی سفر کچھ زیادہ نہیں گزرا تھا کہ نکولس سمیت بس میں سوار تمام بچے لوہے کے ٹکرانے کی زوردار آواز سے ڈر گئے۔ انہیں ایسا لگ رہا تھا کہ یہ آواز ان کے پاؤں کے نیچے سے بس کے کسی حصے سے آ رہی ہے۔ سڑک کے اطراف میں موجود درخت اب دھندلے نظر آ رہے تھے کیونکہ رفتہ رفتہ بس کی رفتار تیز ہوتی چلی جا رہی تھی۔ بس میں سوار تمام بچے اب ڈر چکے تھے اور انہیں اندازہ ہو چکا تھا کہ بس میں کوئی خرابی ہو چکی ہے۔ بس ڈرائیور بھی شدید اضطراب میں تھا اور اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ بس کی بریکس مکمل طور پر کام کرنا چھوڑ چکی تھیں۔ بہت چھوٹی کلاسز کے بچے تو اب رو رہے تھے جبکہ کچھ بڑے بچے خوف کے مارے چیخیں مار رہے تھے۔ بس کی رفتار اب بہت تیز ہو چکی تھی۔ بس ڈرائیور نے بس کے اسٹیئرنگ کو ادھر ادھر کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ کسی بھی طرح بس کو سامنے لگے رکنے کے نشان سے ادھر ادھر نہ کر پایا۔ نکولس نے سامنے والی سیٹ کو زور سے پکڑ لیا اور بس میں موجود دیگر بچوں کی طرح خود کو ایک خوفناک حادثے کے لیے تیار کرنے لگا۔ بس ڈرائیور کو اس رکنے کے سائن کو دیکھ کر فوراً سمجھ آ گئی کہ آگے کیا خطرہ ان کا منتظر ہے۔ جب اس کو یہ سمجھ آئی تو اس کا دل ڈوب گیا۔ اب بس میں مدد کے لیے پکارتے ان بچوں کو کوئی بھی نہیں بچا سکتا تھا۔ بس آگے موجود ایک جھیل کی طرف جا رہی تھی اور اب اس سٹاپ سائن کے ساتھ یہ بس ٹکرائی تو ہر کسی کو ہی اپنے مستقبل کے بارے میں یقین ہو گیا۔ اس سائن کو اپنے ٹائرز کے نیچے کچلتے ہوئے یہ بس پل سے نیچے گر گئی اور اب اس کی منزل پانی کی یہ گہری جھیل تھی۔ بس ایک زوردار دھماکے سے پانی کی سطح سے ٹکرائے اور نکولس اپنی سیٹ سے جھٹکے سے اڑ کر دوسری طرف جا لگا۔ اس کو وقت بالکل رکا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اب پانی کی لہریں ان کے ارد گرد ٹکرا رہی تھیں اور تمام بچے اب چیخو پکار کر رہے تھے۔ نکولس کو سمجھ آ گئی تھی کہ اس کے پاس ضائع کرنے کے لیے بالکل بھی وقت نہیں ہے، کیونکہ اب بس آہستہ آہستہ پانی میں ڈوبتی چلی جا رہی تھی۔ اس کو یہ بھی پتا تھا کہ بس میں موجود ہر بچہ تیرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ اگرچہ کھڑکی سے ٹکرانے کی وجہ سے نکولس کا سر ابھی بھی دکھ رہا تھا، لیکن اس کو ابھی بھی باقی بچوں کی جان بچانے کی فکر لگی ہوئی تھی۔ وہ فوراً سے بس کی اگلی طرف چلا گیا تاکہ بس میں موجود زیادہ کم عمر بچوں کو پہلے بچایا جا سکے۔ اس کو کوئی اندازہ نہیں تھا کہ صرف پانی سے ہی ان کو خطرہ نہیں لاحق۔ اس نے فوراً سے ایک بچی کو اٹھا کر کھڑکی سے باہر نکال دیا، لیکن اسے اندازہ نہیں تھا کہ اس کا سامنا اس چیز سے ہونے والا ہے جس کا تصور وہ اپنے کسی ڈراؤنے خواب میں بھی نہیں کر سکتا۔ جب وہ اس بچی کو خشکی پر پہنچا چکا تو اس کا سانس اب مکمل طور پر اکھڑ چکا تھا۔ اسی اثنا میں وہ واپس مڑا تو اس نے کچھ ایسا دیکھا جس نے اس کے قدم وہیں پر منجمد کر دیے۔ مگرمچھ فلوریڈا کی ہر جھیل اور تالاب میں عام پائے جاتے ہیں۔ نکولس اس علاقے میں پلا بڑھا تھا اور اس نے کئی بار اس خونخوار جاندار کو پانیوں میں دیکھا تھا۔ اسے پتا تھا کہ مگرمچھ کے حملے کا امکان خشکی کی نسبت پانی میں زیادہ ہوتا ہے۔ باقی بچے جو تیر سکتے تھے ان نے بھی چھوٹے بچوں کو اٹھا کر کنارے کی طرف مگرمچھوں کے خطرے سے بے خبری کے عالم میں تیرنا شروع کیا۔ نکولس نے مگرمچھ کی طرف دھیان دیے بغیر جھیل میں پھر سے چھلانگ لگا دی۔ کسی نے بھی کچھ ہی میٹر دور اس مگرمچھ کو نہیں دیکھا تھا، اور اگر نکولس شور مچا دیتا تو یقیناً ہر طرف بھگدڑ مچ جاتی اور کئی بچے پیچھے رہ جاتے۔ ڈرائیور سمیت کئی بچے ابھی بھی بس میں پھنسے تھے جو کہ اب تیزی سے پانی میں ڈوب رہی تھی۔ نکولس واپس ڈوبتی بس تک پہنچا اور اس نے 2 بچوں کو اپنی کمر پر اٹھایا اور واپس کنارے کی طرف تیرنے لگا۔ بس ڈرائیور بھی اب ہوش میں آ کر دیگر بچوں کی مدد کر رہا تھا تاکہ وہ کنارے تک پہنچ سکیں۔ جب ایسا لگنے لگا کہ تمام بچے کنارے تک پہنچنے والے ہیں تو ڈرائیور نے بھی خود کو تیرنے کے لیے تیار کیا۔ وہ ابھی کنارے کے قریب ہی پہنچا تھا کہ اس نے ایک مگرمچھ کی سبز دم سورج کی روشنی میں چمکتی ہوئی دیکھی۔ ڈرائیور نے فوراً سے پوری رفتار سے تیرنا شروع کر دیا اور اب جتنا تیز ممکن ہو سکتا تھا وہ تیرنے لگا۔ جھیل کے ساحل پر لوگ بھی جمع ہو چکے تھے اور اب وہ بھی اس مگرمچھ کو اس ڈرائیور سے کئی گز دور اس کی طرف بڑھتے ہوئے دیکھ چکے تھے۔ لوگوں نے یہ نازک صورتحال دیکھ کر مدد کے لیے چلانا شروع کر دیا۔ آخرکار یہ ڈرائیور ساحل پر زور سے آ لگا اور تیزی سے خشکی پر چڑھتے ہوئے وہ چلایا کہ فوراً سے سب بچے دور ہٹ جائیں، کیونکہ پانی میں ایک مگرمچھ موجود ہے۔ بچے فوراً سے پیچھے ہٹ گئے اور اس حادثے کی خبر اب پورے شہر میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل چکی تھی۔ بچوں کے والدین اب اس جگہ پر ایک ایک کر کے پہنچ رہے تھے اور ہر کسی کے دل میں ایک ہی دعا تھی کہ کسی طرح ہمارا بچہ زندہ بچ گیا ہو۔
نکولس کے والدین بھی اسی وقت اپنی گاڑی میں بیٹھ کر اس طرف نکل آئے تھے جب ان کو اس حادثے کی اطلاع ملی تھی۔ نکولس کے والدین نے اپنے بچے کو صحیح سلامت دیکھا تو ان نے اس کو فوراً سے گلے لگا لیا۔ انہیں جب معلوم ہوا کہ ان کے بچے نے نہ صرف اپنی جان بچائی ہے بلکہ کہ ایک اور بچوں کی بھی جان بچائی ہے تو ان کا سر فخر سے بلند ہو گیا۔ اس بس میں کل ملا کر 27 بچے سوار تھے اور تمام کے تمام بچے اور ایک ڈرائیور اس حادثے سے بغیر کسی خطرناک چوٹ کے زندہ بچ نکلے۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔